हाँ एक मिनट, ये ऊपर की थोड़ी, हाँ हाँ ऊपर थोड़ी सी बढ़ा देना भाईजान। हाँ हाँ ज़ूम फॉलो करें। बस बस ज़ूम फॉलो करें। बस बस नारायण साल नारायण हज़री चश्मे ईदे मिलाद उन नबी सुभान अल्लाह दरोश أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما وضعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما
المصائل فلا تنمى وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. دیکھیں سرکار مدینہ قرار قلب وسیلہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلا شبہ سارے امتی انشاءاللہ انشاءاللہ سرکار مدینہ قرار قلب وسیلہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم سے سارے نجبال آقا کے غلام ہیں، سارے نوکر ہیں. تو پھر غلاموں کا کام ہوتا ہے اپنے آقا کی ثنا اور توصیف بیان کرنی ہے. اب خاموشی کے ساتھ یہاں پہ نہیں بیٹھنا، اللہ کی پاکی بیان کرنا ہے، سبحان اللہ کی صدا لگانی ہے. اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا کہ انشاءاللہ عزوجل لجبال کے کرم سے ایک جنت میں ہر سبحان اللہ پر جنت میں کھجور کا درخت بھی لگتا رہے گا اور 90 نیکیاں بھی عطا ہوتی رہیں گی. اور غور سے سننا، قبلہ حضرت صاحب نے الحمدللہ تلاوت کلام مجید سے اس محفل کو رونق بخشی. قبلہ کہ فرشتوں سے پوچھو نہ کسی انسان سے پوچھو، فرشتوں سے پوچھو نہ کسی انسان سے پوچھو، ارے عظمت شہ کونین کی قرآن سے پوچھو، عظمت شہ کونین کی قرآن سے پوچھو. کیونکہ سلاطین زمانہ اپنی جگہ ہے، دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے. سلاطین زمانہ اپنی جگہ ہے، دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے، اور بدلتی رہی آسمانی کتابیں محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے. بدلتی رہی آسمانی کتابیں پر محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے، محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے. خالص زمانے میں مسلمان ہو کر اللہ اللہ ہوئے تارے حضرت علامہ شفیق احمد سیدی دامت برکاتہ والیہ صاحب نے اب محفل ثنا خوانی کو آگے بڑھاتے ہوئے، کیونکہ ایک کثیر تعداد خانوں کی موجود ہے، تو وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے انشاءاللہ عزوجل اپنی حاضری مقصود ہونی چاہیے بلا تاخیر و بلا تمہید سلسلہ ثنا خوانی میں کہ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے. ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. قبلہ شفیق صاحب کہ درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے، درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے، اسے یہ چاہیے پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے، اسے یہ چاہیے پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے. ملتمسو قبلہ حاجی عبدالرزاق صاحب بارگاہ خیر الانام میں اپنی عقیدت و محبتوں کی حاضری مقصود ہونی چاہیے. موقع سے انشاءاللہ زوجل نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ یا میزبان مدینہ گھما ہوئے
عقیدت و محبتوں کی حاضری کے ساتھ ساتھ سبحان اللہ او دل میں کیا تتیاں ہواں دے کالو
نبوت دے پھل لوکیں دی وی ہوسے نبوت دے پھل لوکیں دی وی ہوسے حلیم امت مقدراں تو صدقے حلیم امت مقدراں تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے سونے دا مکھڑا نورانی نورانی تکے دی جو نہیں ہے جمعے دی بھی ہو سے حلیم امت دے مقدراں تو صدقے او نہا کے سجا کے تے سرما پوا کے نہا کے سجا کے تے سرما پوا کے سے تھوڑی حالا کے سے تھوڑی حالا کے ہنسے جیوی ہو سے حلیم امت دے مقدراں تو صدقے او بکرا چرا کے او بکرا چلا کے سیاں دا جو ہو سی ادب نال مٹھیاں ادب نال مٹھیاں بھرے جی وی ہو سی حلیم امت دے مقدراں تو صدقے کیا بات ہو سبحان اللہ کہہ دیے سبحان اللہ پر آسم لال حلیما لے گئی ہتھ ملدی رہ گئی دائیاں آسم لال حلیما سب تو ماری سی اور اس ڈاچی دی جڑی مائی سی او دا نام حلیما دائی سی ساری آتو پچھوں آئی سی پچھوں آ کے تے پچھتائی سی اے اونے ہر پوہا گھڑکایا سی پر پیر کسے نہ پایا سی اونے ہر پوہا گھڑکایا سی پر پیر کسے نہ پایا سی جدو ساری پوہوں رہ گئی ہے سرکار تے پوہے بہ گئی ہے رحمت دا جھلا جھلی آئے سرکار دا پوہا کھلی آئے رحمت دا جھلا جھلی آئے سرکار دا پوہا کھلی آئے ایک لونڈی باہر آئی ہے باہر آ کے تے او فرماندی ہے نی اے کیڑی مائی ہے او کہندی اے مائی نی اے دائی ہے او کہندی نی آ تینوں نال لے جاواں میں ایک نوری بکھ مکھاواں میں کیونکہ ساڈے گھر وچ او چن چڑیا ہے جڑا دل پنچن دے اوپر آئے ساڈے گھر وچ ساڈے گھر وچ او چن چڑیا ہے جدا کلمہ چن نے بھی پڑھیا ہے ہن دائی اندر آئی ہے سونے ول نظر چپائی ہے دل اپنا پھڑ کے لے گئی ہے بس چہرہ تک دی رہ گئی ہے بس چہرہ تک دی رہ گئی ہے بس چہرہ تک دی رہ گئی ہے دوستو الحمدللہ سمجھ یہ ذکر وہ ہے کہ جس کا ذمہ چھوٹی سی عمر میں اللہ پاک نے ان کو بہت کچھ عطا کر دیا ہے اور سیدنا حسنین کریمین کے نام کی برکت سے دعا ہے اللہ پاک ان کو لمبی عمر عطا فرمائے جناب محمد حسنین شہر کمالہ سے تشریف لائے ہیں الحمدللہ لجپال کریم کے بارگاہ میں اپنی عقیدت و محبتوں کی حاضری پیش کر کے یہ بچہ سرکار مدینہ قرار قلب السینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرے گا
لیکن محبت کا اظہار کیجئے، الفت کا اظہار کیجئے، اپنے غلام ہونے کا ثبوت دیجئے، لجپال کریم کے ذکر پر اپنی آواز کو قربان کیجئے، ایک ہاتھ بلند کر کے سینے کا زور لگا کر نعرہ تکبیر، عصمت بلند ہے ویسے ہی نعرہ تکبیر، محمد حسن صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم ترجمة
رہتا ہے اور ہر آنکھ سے بھی اشک روا رہتا ہے اور لوگ
کہتے ہیں مدینے جا کے دعا کرنا لوگ کہتے ہیں مدینے جا کے دعا کرنا ارے میں یہ کہتا ہوں وہاں ہوش کہاں رہتا ہے میں یہ کہتا ہوں وہاں ہوش کہاں رہتا ہے ان کے دربار میں رحمت کا سما رہتا ہے جیسے ہر آنکھ سے اشک رواں رہتا ہے لوگ کہتے ہیں مدینے جا کے دعا کرنا میں یہ کہتا ہوں وہاں ہوش کہاں رہتا ہے میں یہ کہتا ہوں وہاں ہوش کہاں رہتا ہے التمسو جناب قبلہ امتیاز احمد صاحب بارگاہ کرم انعام میں اپنی عقیدت و محبتوں کی حاضری کے ساتھ تمام دوست مل کے درود پاک کا نذرانہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ناظر مافی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ درود سبحان اللہ صلی اللہ جو لوگ مگ کون ہیں دشا کو لو لو لو
انشاءاللہ عز و جل ہمارے دو سنا خان مصطفیٰ جناب عزت ماں فیاض خلیفہ صاحب اور ملک محمد اشرف صاحب موجود ہیں اور دو خطاب انشاءاللہ ہونے ہیں قبلہ شفیع صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک جگہ پر جانا ہے تو انشاءاللہ عز و جل بلا تاخیر ان کا خطاب میں عرض گزار ہوں ان سے لیکن انہوں نے فرمایا تھا کہ اہل بیت اطہار کی شان میں کچھ بولنا ہے انشاءاللہ عز و جل کہ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی کون خیر النساء کہ سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ ساجدہ کہ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا کہہ دیجئے سبحان اللہ شہزادی کون ہے ان کا ذکر انشاءاللہ کسی ایک پر نظر پڑ گئی سب کا بیڑا پار ہو جائے گا اور نجبان کریم آقا اس شہزادی کون ہے کے لیے جب بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتی سرکار محبت اور شفقت پہ کھڑے ہو کر استغفار کرتے قربان جائیے ان کی عظمت پر کہ سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ ساجدہ کہ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خون رسول یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا کرے گی جنت پہ راج زہرا اور کسی کی بیٹی کو نہ مل سکا ہے ملاج تجھ کو ہے تاج زہرا زمانے بھر میں جو بک رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا زمانے بھر میں
زمانے بھر میں چپٹ رہا ہے ہے تیرے گھر کا اناج زہرا اور کون سی یہ دائی کائنات کہ صدیق فاطمہ کا صداقت فاطمہ کی کہہ دو سبحان اللہ مزہ نہیں آ رہا ایک ہاتھ بلند کر کے سینے کا زور لگا کے کہہ دو سبحان اللہ اللہ نے جو اس گھر سے جتنی محبت کرے گا اس کا بیڑا پار ہوگا اس کی دلی تمنائیں پوری ہوگی ان کی دنیا و آخرت سمر جائے گی حقیقت خدا کی قسم سب کے صدیق فاطمہ کا صداقت فاطمہ کی فاروق فاطمہ کا عدالت فاطمہ کی عثمان فاطمہ کا سخاوت فاطمہ کی علی فاطمہ کا شجاعت فاطمہ کی حسن فاطمہ کا مرفل فاطمہ کی حسین فاطمہ کا شہادت فاطمہ کی قرآن فاطمہ کا تلاوت فاطمہ کی ولی فاطمہ کے ولایت فاطمہ کی امام فاطمہ کے امامت فاطمہ کی بلکہ خدا فاطمہ کا خدائی فاطمہ کا کون اس گھر کا ذکر بیان کر سکتا ہے کہ فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ کسی کی جرت ہی نہیں ہے کہ لجپال کریم آقا کی اس شہزادی کی پیروں کی خاک کی عظمت بیان کر سکے کہ فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ بہت دور ہے وہاں کسی کے پاس نہ ایسے الفاظ ہے نہ کسی کے پاس ایسے لفظ ہے نہ کسی کے پاس ایسے کلمے ہیں نہ کسی کے پاس ایسی باتیں ہیں نہ کسی کے پاس ایسے الفاظ ہیں جو لجپال کریم کے اس عظیم شہزادی کونین کا ذکر کر سکے وہاں فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ یارو رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ اور دختر کشی کے دیس میں بیٹی کا احترام دختر کشی یعنی بیٹیوں کو عرب میں قانون تھا رواج تھا بلکہ جیسے ہی بیٹی آتی اس کو زندہ دردور کر دیتے دفن کر دیتے شعر سنیے کہ دختر کشی کے دیس میں بیٹی کا احترام تو نے ہی اس رواج کو ڈالا ہے فاطمہ تو نے ہی اس رواج کو ڈالا ہے فاطمہ اور دنیا نے دین مان لیا ہے حسین کو والی اجمیر جس نے 90 لاکھ کافروں کو ایک الہ ولایت سے مسلمان کر دیا وہ بھی کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دین اسد حسین دین پناہ اسد حسین وہاں دنیا نے دین مان لیا ہے حسین کو حد ہے کہ تو نے دین کو پالا ہے فاطمہ حد ہے کہ تو نے دین کو پالا ہے فاطمہ حد ہے کہ تو نے دین کو پالا ہے فاطمہ حد ہے کہ تو نے دین کو پالا ہے فاطمہ دل بہت کرتا ہے لیکن تنگی وقت دامنگیر ہے اس گھرانے کا الحمدللہ ذکر کر کے میں تو یہی اکثر کہتا ہوں کہ تعریف جو میں کرتا ہوں خیر الانام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی اور میری قبر میں لائیں گے تشویش مصطفیٰ عادت بنا رہے ہیں درود و سلام بنا رہے ہیں عادت بنا رہے ہیں درود و سلام کی انشاءاللہ عزوجل قبلہ حضرت علامہ شفیع صاحب دامت برکاتہ مالیہ کا خطاب ہوگا 15 سے 20 منٹ ان کے بعد دو نعت خوان ہیں اور پھر حضرت قبلہ علامہ قاری غلام مدنی صاحب دامت برکاتہ مالیہ ان کا خطاب پھر درود و سلام اور لنگر کا وسیع انتظام کہتے ہیں سبحان اللہ نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے ہیں کبھی ان کی زبان میلی نہیں ہوتی سخن میلا نہیں ہوتا سخت میلا نہیں ہوتا استقبال کیجیے ایک ایسا نعرہ کہ مزے کو بھی مزہ آ جائے نعرہ تکبیر سبحان اللہ ابا دعا خیر اللهم صل على سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد النبي الحامي وعلى آله وصحابه أجمعين يا رب طفيل
نبی الحرمین ثانی غزا کنڈائے بدر و حنین جرم ما دونی ما پکم ترکیا نیمے با حسن بخش نیمے با حسین کہہ دو آمین یا رب انتجائی حل حرے دو جنہ سکرہ تو جاری ہوئے کہیں لبے سفر تے تیاری ہوئے ربا جنہ آنکھو کھولو انہوں عربی سردار کی شکل پیاری ہوئے روم کیوں نہ ہو مسترب تو انتظار میں سنا ہے بہاں دیکھنے آئیں گے آقا مجھ کو بازار میں قبر کی کالی رات میں یا رسول اللہ کوئی پچھلے جڑے پیرا دوست بیٹھن محبوب دے عاشق تے ضرور ہیں پر او سمجھی بیٹھن جو اے کیمرہ ہی نہیں چلدا پی روشنی دی زیادتی ہے سارا تے حصہ کہیں نہیں میں اساں ایک کرے میرے کو ہالی نہیں بھوا پر ہن دی اکھ تے مدینے دے لوا یار سبحان اللہ سبحان اللہ کیمرے کو نہیں بھوا بے شک پر سجن دی اکھ مدینے دے لوا تے ہی واسطے جو جس جا مدینے دی گل بات موٹر سائیکل جس جا مدینے دی گل بات ہوندی ہے او جا تیرا متے دی بھیا لو برسات ہوندی ہے ال جا مدینے دی گل بات ہوندی ہے الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین اپنے موبائل دے نمبر کہیں نہ نہ لے جو مدینے والے نہ لے امریکہ تک فون کریں نمبر ملے اونوں جواب ملتے تے مدینے والے کو نہیں ملتا سمجھتے پیو نا میں اے پھول دی چنی تے بلب دی چنی اور درخت دی چنی گلاب دے پھول دی چنی چمبیلی دے پھول دی چنی ساری کائنات دے تے میں کہ اللہ سنگے رنگ جڑا بڑائی کائیں واسطے بڑائی معلوم آ کے کہ عاشق کو پوچھتا پر او عاشق دسے کیا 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 لگیتا یار نے سجایا نے سردار پاس سے رب میں فلا سجایا
زبان بڑی ہے شاید کہ دنیا دے حاصل کرن واسطے نہیں نہیں میرا رب آتی دی بڑی قیمت بڑی ہے ہائے ہائے کیا واسطے بڑی ہے دل بابا بڑے میں تھا برتن کہ میرے یار کی محبت وچ رکھا سبحان اللہ زبان دی جملہ کڈ کر تے یار میرے دا ذکر کر بیٹھا حق دی تم جو سب سے گنبا تے دا حق دی تم قران دی تلاوت کر بیٹھا حق دی تم پیو پیو ما استاد پیر دا ذکر تے دیدار کر بیٹھا کیا صدقے شفا دے حاضر حضور دادا علی حجویری تے من منگ دے دعا کوئی پیر فرید الدین کنے من منگ دے کوئی گنج شکر دی دربار وچ جا دے پر اسا تو کیا صدقہ حسین توجہ ہے صدقہ نبی دی آل دا بخشے فلانا فلانا آپ جو سارے میرے پوتر کی خوشی میں ساری کتاب لکھتے نوجوان جنہیں کو شوق ہوندے کہ کیمرے میں تصویر آوے فلانے دیکھن فلانے دیکھن پر میں تے کو آدھا دنیا والے کو نہ لکھا اج کیمرے وچ آ اج میلاد دی محفل وچ آ اج خدا کو لکھا کہ میں محمد دا غلام سبحان اللہ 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 خدا دی قسم جا دیا میرے حضرت پیر سید جڑا کو کرے نہ بیان دل ٹھر دے بیٹھا ہے کیونکہ میں سید ہوں سید دی جُتی دی خاک بن پونا بڑی شہید
اور ایک توڑے سی نے چوڑے تے مدواتا تقریرا کر کر تے گلے وچ سارے پر خوشی دا میں کہ اللہ کی قسم اے میں کو فقیر لگ رہے میں کو دیوانہ نسے میں اللہ قسم کھا تے آدا میرے چار استاد دوست تے میں کو پتہ ہے او مغرب عشاء تک فون کتے نے میں کہ کہنا میں کو کہنا دکھے سبحان اللہ میں کہ میرا مدری روس ویسے میرا مدری روس ویسے خورشید کی چیزا پیچھے پہ ملے سا خدا کی قسم کھا تے آدا ذرا محمد دے میلاد وچ خدا خود منے دا بیٹھے خدا خود میرے مجلس سبحان اللہ ہاں صحیح ابدال کی آپ فرمائنے نا جو محفل اہل بیت ذکر میں کو پوچھ دوتا ان نصر علی جی بات اپ نبی سے خود فرمائی بیٹھے ان نصر علی جی بات اپ میرے علی دا ذکر بات اپ اور کیا ذکر ہے غلام یا کہ صحیح اسد دے دے بیٹھے جو علی سی سامنے موجود ہے علی دی صورت دے دے بیٹھو علی دی صورت سیرت دے دے بیٹھو اسد لاکھ کٹیا علی دی زیارت کرتے سے ثواب مل گیا پر جڑے بعد میں چوسن سبحان اللہ توجہ ہے یا کہنا سبحان اللہ امام کو عشق نواز پہلے سے نا اج عقیدہ کھڑا کرے جو عقیدہ کھڑا کرے جو خدا دی قسم چاہتے آدھا میرے نبی بھی سخی میرے نبی دے صحابہ سخی خدا دی قسم جری باتا تا ذکر ہوتا ہو جری باتا تا ثواب زیادہ ہوتا پیچھے آنکھ کرے دیا جو آسا تا جدی میں کو پرا مانا لے یقینا کہ نبی کو اختیار ہے یا بہت صحیح صحابہ تا ایمان ہو کہ محمد کو اختیار ہے اگر چاہے تو صحابہ کو اور اپنی امت کو بیٹھے بیٹھے ثواب دے سکتے ہیں صحیح علی کو دیکھا والے تا ثواب تھی گیا جرے پیچھو آسے میرے مدری کیا فرمایا آکے سیاروں نے کو خالی نہیں سے پٹھیں دے جا علی نہ دیکھ سنتا ہونا تو سن ذکر علی یوں ہی بات ہے علی تا نا کی نبی بات ہے نعرہ حیدری حیدری کون علی خدا دی قسم چاہتے آدھا علی دا ذکر کر نبی دا ذکر نبی دا ذکر کر علی دا ذکر لحم کا لحمی جسم کا جسمی فرد نہیں ماں بہن بھی پیر محلی شاہ سے فرمائنا میں نہیں آدھا اساں میرا مزاج قرآن حدیث بھی سنوں اور اولیاء اکرام دے کلام سنوں پتہ لگے کہ اساں نہیں سنا خان پیر محلی دے نہیں سنا خان سمجھتے کیوں نہیں حضرت علی صحیح کھڑے ہوں نماز فجر دے بعد توجہ میں نے صحیح خیر سے کوئی ہر دم نہیں کہیں نہ بیٹھا اب میرا سجنا ذرا عشق دی کیا اس سبحان اللہ دیکھ لگ گیا ہائے ہائے علی سیکھن نماز فجر پڑھتے تسبیح پڑھتے کڑے کافر دے سامنے انہیں کہے علی عرب دے وچ بڑا سخی سری دے سردار سری دے اج بنج میں منافقا من علی کو سوال کر تے میں کو پیسے دے اس وقت علی کم پیسے دے جڑا 1400 گھر رکھی کڑے او میں قانون بھی ہے نا جڑا رات سن ہر کرتا کپڑے والا پیسے والا او کھڑا دے تو والا مسجد نماز پڑھن میں تو بل جلدی وچ جی عام جا چولا پا کے بندا ویندے پیا انہاں دے نظر اج والی ای میل کیتی کڑے نا پیسے ہو سن اتے جڑا اے کہنا دے سے پیسے اسا تاڑے مرے سو علی تے نال مذاق کرے اللہ اللہ توجہ کریو منافق نبی دے پیچھے ہن وچ علی دے پیچھے ہن جس ویلے منافق ہے نا وہاں کہ علی اس وقت میں تیرے کول خیرات منگنا چاہتا میں کو کچھ عطا فرما علی حاضر سی ہے نا علی کو سب کو دلما آپ نے نہیں فرمایا کہ پیسے والا چولا کھار رکھایا نہیں فرمایا آپ نے ہاتھ جیب وچ نہیں ماریا آپ نے ہی نہیں آکھیا کہ منافقا اس وقت میں فجر کی نماز پڑھی ہوں میں نے کوئی پیسے کہنی مومن ہاتھ میں تیرے کو خیرات دے کوئی کچھ کرنے سوچا بس پھر میں نے ایک منافقا ہاتھ توڑ دے کر منافق ہاتھ توڑ دے کر جڑا منافق ہاتھ توڑ دے کیتے نے میرے علی نے کچھ نہیں کیتا وہ جڑا درود پڑھتا کھڑا نا انہاں کھوں کا لوہے چ مارے تے اچھ منافقا مٹھا کھٹی وچ کافر دے کو وانی کھولی توجہ کرے نبی دا درود کا فضیلت اور علی دی فضیلت ہاتھ علی دا درود محمد دا سبحان اللہ جس ویلے وہ منافق چاہ دے گی وہ سمرے کھڑے تے مذاق کرے اور مسخرے کرے وہ حال لے کیا چاہ دے وہ کہ یاد نہ تا ہاتھ مارے سے نہ تا گھر گئے نہ کوئی بھی گال کی جس
بس بستی میں کھڑائی میں پھوکا مارے جا کے سمٹھا گھٹی وانی منافق جا گو وانی کھول منا کے بعد جلدی کر کھول لکھا کیا دیتے سی جڑا منافق تے کافر جڑا دیتھا تے جڑا مٹھ کھولیو نے کعبے دے رب دی قسم ایک ہاتھ میں سونا نہ مندا دوسرے میں چاندی نہ مندی نبی ابو لہب نرا پیرا دشمن ہا نبی دا پر حضور دعوت لے دے ہن حضور دعوت لے دے ہن ابو لہب تو میرا رشتہ داری دی واسطے کلمہ پڑھ میرے کو شرم آتی ہے قیامت والے دی میری امت کلمہ پڑھتے او جنت منجے تو چاچا ہو کے جہنم منجے میری رحمت گوار امین کرے آمنا دلالا گنبد خضرا دا مکینہ تیری شان تو صدقے تھیوا اپنے تا اپنے دشمنے واسطے چادرہ بھی چھئی بیٹھے سبحان اللہ خدا دی قسم ابو لہب وعدے میں جے کلمہ پڑھدا نا تا پترا میری بےزتی ہے میں عرب دا سردار ہاں حضور کیا فرمائے نے ابرا پیر سنگھ اے جا سخی کرانا ہے نا عربی سرکار فرمائے نے اچھا ابو لہب میں ای کریں دا رات نماز عشاء پڑھتے تیرے گھرم سا میں لوگ تے تے کو کلمہ پڑھے سر بیزتی کرن مقصود نہ ہا انہیں دی ذلت کرن مقصود کہہ رہی اے ابو لہب تو لوگ تے میں کمرے وچ میں نماز عشاء پڑھتے ہوں دا اور آپ تے میں تے کو کلمہ پڑھے دا میں تے گواہ کون پڑھ سر نبی سی فرمائے نے ہتو میں گواہ کافیا اور اس وقت اگر تو کلمہ پڑھ سے میں کلمہ پڑھا مرال ہو سا خدا کلمہ قبول کرن والا ہو سے اور میں محمد گواہی دے سا کہیں دے آمد کی لوڑ کہیں میں ہی کو محمد کافی ہوں سبحان اللہ ابو لہب سوچا ایویں گال کی کس قدم دے حضور نماز پڑھیے نے صدیق نال کونا تے ہاں سی قبلہ تصور تا کرو ہاں سی اوکے جی مسجد ہو سے جے دا امام محمد ہو سے اوکے جا کو محسن بلال ہو سے جے دا امام محمد ہو سے اوکے جے صحابی ہو سے جے دا گھوٹ محمد کو دردا ہو سے او نال تیمن پن حضور فرمانے ابو بکر تو بھی آرام کر اے عمر فاروق تو بھی آرام کر بلال تو بھی آرام کر اج تہاری واری کرے اج میں محمد کر رہے باتے اج ذمہ واری دے لیے کئی کرے ہیں ای واسطے سفارش کر لیے تو سنی گل لا ای واسطے میں محمد سبحان کی دی کھڑا اج میں کلا ویسا میرے صدیق آ کے یا رسول اللہ کلے نا وج میری جند دی کل پاسے اللہ اکبر عمر فاروق کیا تھا دشمن سے گھر نہ من ساری جند دی کل پاسے مت ظالم تیر کو تلوار مارن ظالم مت تیرا بال نکا کرن اسا نال تو سو اسا اپنی جان قربان کرے سو نبی سی نے جڑا سنیا پر میں نے تہاڈے جوڑا دی لوڑ کہیں میرا خدا کا سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ ہے یا کہنا خدا دی قسم چا تے آدم سنیو آدم کنا عیسیٰ تک ہر نبی اکھی دے پر تیرے جا نبی کئی کہی یا کوئی نبی کہی لیتے جا سارا محمد ہے سبحان اللہ توجہ میرے بابا حضور کے نندر کمرے میں چکے توجہ سے پہلے سبحان اللہ توجہ کرو سے ہائے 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 ابا نہ کھیڑے نہ کردار سنو سے حضور کمرے میں چکے غور کرے جو ابو لہب جلا بھی چھے ابا سبر کہنے بھی کیتا باقی آئی بیا باقی تو کو فکر حضور فرمائے نے چاچا باقی تو کو فکر میرے خاندان دا آدمی میری امت دے مسلمان تھی جنت بنے تو جہنم بنے میری رحمت گوارا نہیں کرے دی ابو لہب دے ول کیا پوچھتا لکھے سے حضور فرمائے نے تو آکھ دا میں دے دا او سبحان اللہ چاندر بھی ٹھیک کڑی ہاں سورج کوئی نہیں ٹھیک کڑا سارے موجے رکھ لیا کہ ہاں ابو جہل ابو جہل تیرا کنکرا چاپی کڑا آو بھی نہیں ٹھام کے تیرا کلمہ پڑھ دیا پیا اور کوئی انوکھا معجزہ دکھا حضور فرمائے نے تو بول میں ہوں کا دکھے سا بیٹھے کلے ہوں کوئی کہیں نہ میرے کول جادو ہے نہ کوئی بیا تلوار تھی بیٹھا کلے نو بیٹھو تو مانگ معجزہ میں تے کو ہنے دکھے دا سبحان اللہ اور حدیث دے لفظ غور کرے جو
ابو لہبی میں نگاہ کیتے گھر وچ وہاں کیوں کیندا سوال کرے سے پتہ تہانے جو جہرا کو جاکسو خدا منے دے ہی دے خدا منے دے ہی دے ایتھے بیٹھے بیٹھے خیال ہے تازہ بکری تازہ پھل دیتی کھڑی بچہ دیتی کھڑی کیونکہ محفل والے صاحبان پنجابی ہیں اتے سس رہے کیوں امید ہے جو سمجھ اوندی پی ہو سے سارے جی پر ہوے گا تازہ بچہ بکری والا او نال کھڑے ابو لہب دے جو یہ تازہ بچہ تیری گواہی دے دے نا کہ تو محمد ہے میں کلمہ پڑھ گیا سبحان اللہ نبی سی فرمائے نے تیرے کیوں ہی تے خیال ہے بکری دے نال کون بھی آ کیا ہوا کہ کبلا بکری سال علی مدینے وچ چر دیے پتہ ہی کو پڑھایا ہوئی اے اج دے اج ای واسطے کو پہلی نہیں پڑھایا ایتے کو نہیں لکھا ای واسطے کہ کلمہ پڑھ تے گواہی دے میں مسلمان تھی بس توجہ کر سبحان اللہ سبحان اللہ میں تیرے سوال کراں سبحان اللہ اور سب کے تیوا جواب والے تو سبحان اللہ میں یہ کہنا میرا حضور نے سنیا نا اپ فرمانے چاچا ذرا ٹر دا ذرا اخبار تے کہ تے ہوں پھل دے اوتے حضور نے ہاتھ پھیرے فرمایا نے انا رسول اللہ توجہ تو اے تازہ پھل بکری والا کیا میں کون تھیندا میری پہچان کر دیا کہنا میری سنیا کر دیا کہنا کعبے دے رب دی قسم اے وہ تازہ پھل بچا رسول اللہ تو سارا رسول ہے تو سارا نبی ہے تو خدا دا محبوب ہے سچو اگر تازہ پھل بچاؤ میرے محمد دی گواہی دے سکدے خدا تے کو زبان دی کہ تو محمد دی گواہی نہیں دے سکدا میرا خدا ہو گئے جرا جانور کو تصدیق کروا سکدے قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ ہے الیکم جمیعا اے محبوب نسائی نے کو کہ تو سارے واسطے نبی تے رسول بن کے ائی گئے زیارت کرے ایک دفعہ محلے والے بستی والے جڑے رستے کو گزرتے ہیں اتے کتے پھونکتے ہیں کافرے کو انہیں کہ یار گھر والا ایندا انتظام کر کتے پھونک دیں میں کہ یار میں تا کچھ نہیں کر سکدا اے کتے نہیں قریب کر سکدا انہیں آ کے حضور دی بارگاہ وچ آکھیا سنا منافقاں باہر کو جھانا تو کو جھانا صحیح فلانا تیرا آدمی ہے جڑا صحابی او کتے نہیں قابو کرے دا ای واسطے اجازت نہ کتے مرا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے جو لوں تے کتے کو تا پوچھو تو جو ہے یا کہنا پیا انہیں کو تا پوچھو کہ تسا میری امت کو کیوں چک کیوں مرے تو میری امت کو کیوں پٹے تو ذرا پوچھو تسی انہیں کرو اختیار ہا یا نہ ہا تارے کو پوچھنا چاہتا اگر میں کو آکھو جے تک میرے واسطے کم کہنا اسے میں انکار کر دے سا پر میرے رب نے اختیار دیتا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ ہے معلوم ہے